السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا علمیا ندوی یہ واریاہ بڑ علمی شخصیت یم زن دارالعلوم ندوس مز آسان لکھنو کے ہندوستانک علم اور یمن عرب دنیا مز عزت تہ احترام شاہ فیصل ایوارڈ ان تورمت پاکستانک علماء کرام من عزت کران یعنی یم سات حیات پور دنیا مز اخ ناو ہند اخ چھاپ یہ اخ مشہور کتاب تاریخ دعوت عظیمت یہ مشہور کتاب تات منو انم تم برگزید شخصیات یمو زن پنس دورس من دین اسلام تیز خدمت کر زن بے ہچ کر کہین تین شروع کران خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ تہند پہ تھک کران کتن حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی علیہ رحمہ ات من ذکر کران کہند اکس جائیں شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمہ غالباً مجھے پور یاد کی اخ مکمل جلد یمو یہ مبارک زندگی پہ تحریر کورمت شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمہ یعنی اخ شخصیت شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ یہ بہت بڑی علمی شخصیت ہے واریہ اللہ تعالیٰ سن نیک بندہ سا اس اللہ کا ولی ہے یہ ون کیا چھ گا اختلافات مسائل میں اختلاف ہو سکتے تمو لوکمت تمو لوکمت تر مز اکس جائیں کہ یہ ہسا علامہ ابن تیمیہ علیہ رحمہ اس کہن مسلن مزا گئی امت نش الگ یعنی یہ لے کی تم مسلم زن باقی علماء کرام تم تم ایکسپٹ کران کہ تمو لوکمت یعنی گو اختلاف لیکن اختلاف معنی گو نی کی خدا نخواس کھانا لکٹ شخصیت یعنی یہ علمی شخصیت یہ روحانی شخصیت یہ بہت بڑی شخصیت ہے علامہ انور شاہ کشمیری علیہ رحمہ تمو لوکمت کہ یتھے ہسا میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ علیہ رحمہ یہ علمس کن پہ نظر تراؤن بہت جت کن تلان اچھ ہر کن اور تیوت پہ امسند علم پہاڑ بوزن کہ ٹوپی سر سے گر جاتی ہے البتہ ان کے ساتھ اختلاف ہے مجھے مگر بچس تمہ سات بڑ سہ زانو ادب یت ونان تمہ حساب ہسا بہوا ان برہ کن پہ کر عرض حضرت اس مسئلے میں آپ کے ساتھ اختلاف ہے وہ اختلاف ہے لیکن یہ شخصیت ہے اس لیے پز نمزن یم صاحب زن شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ علامہ یمن متعلق نازیب لفظ استعمال کر پز نہ کر یہ غلط بات ہے یہ بہت غلط بات ہے اس کن اس ون شاہ حمدان صوب علیہ رحمہ تمن متعلق مہ کرو نازیب الفاظ استعمال تیتھے کن یہ ونان بھائی یہ غلط بات ہے یہ ایک شخصیت ہے عالم اسلام اخ عظیم ترین شخصیت ہے یہ ہاں اختلاف ہو سکتا ہے یا یم زن شیخ عبد الوہاب نجدی علیہ رحمہ ان کے ساتھ لاکھ اختلاف ہے لیکن سو چھنا علمی شخصیت اخ تو تہن ذکر کران مولا علمیا ندوی صوب علیہ رحمہ وہ بھی ایک علمی شخصیت ہے اس پزن پن علماء کرام ہز تنقیز بیان کریں بھس کن طبقہ ست وابستگی تھوان کن تمیک مانے گو نا بیاکھ طبقہ نمن بہ پور پاٹھ سہ نال اینڈ وائڈ کرت وہ غلط بات ہے پریت کن سن ادب تہ احترام اتھے کن گو آج تازہ تازہ واقعہ کان اخ کلپ آئے برہ کن یت مز مولانا مشتاق احمد ویری صوب چی فرماوان کہ جنس ست سپد ملاقات یہ کون سی نئی بات ہے کیا چھ ونان یہ مفتی ایوب صوب دامت برکاتہم تمو تہ کور اکس واقعہ نا بیانس مز اخ واقعہ بیان یت مز تمو جنس ست کت کرم یہ چھ کان سہ عجوب کان نسا یہ نسا یہ ہو سکتا ہے یہ ون جن ہسا اس ہندی مسلک اہل حدیث مز یہ بھی ہو سکتا ہے ات پہ پزن تم خدا نخواست اکس علم سن تنخیص کریں مذاق تمس بنو نہیں پریت کنس علمس گھس احترام بہت علم کیا شروع کر مسجد یون امام آپ مسجد ہند امام تب تتی پہ شروع کر پنس مسجد ہند امامس دم عزت امس دم احترام پتہ اس امس تھوت تمس گوست یم تم کشیر اندر علماء کرام یہ اخ چھاپ تم کرو عزت احترام مذاق بنو نا کہین تین یہ مذاق بنو اللہ تعالیٰ پسند سب کا احترام کریں گے عزت کریں گے بیس وسعت قلب وسعت مطالعہ یل وسعت مطالعہ کرو تب باسی جنسس گھے نا یہ ہو سکتا ہے یہ پاسبل تھی وسعت مطالعہ مجھے یہ سمجھ کہ شیخ عبد الوہاب نجدی علیہ رحمہ وہ بھی ایک علمی شخصیت ہے شیخ اسلام علامہ ابن تیمیہ وہ بھی ایک علمی شخصیت ہے اور ان مشہور و معروف اولیاء کرام پہ وہ بھی بہت عظیم شخصیات ہے تو پتہ روز انسانس سہ دلس اندر اخ سہ بوگز تو کھچر نہ کچھ نہیں ہوگا امید تو ان شاء اللہ مین کتھی پازیٹیولی نینا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.